سيد السر شاہ صاحب کی جانب سے سجیر ستی صاحب کی جانب سے آصف ستی صاحب کی جانب سے انصر ستی صاحب کی جانب سے خوش شمدید کہتا ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بڑی مہربانی کڈس پر آصف سیٹ کری کڑو جی انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد خطہ کٹوار کے آن ملک جان محمد صاحب بیٹھو جی بیٹھو میں دوبارہ فخر علی پر ملک جان محمد صاحب ہماری سٹیج زینب بن چکے ہیں ہم ان کو طارق ستی صاحب نک نیم گرائی صاحب کی جانب سے سید اسد شاہ صاحب کی جانب سے سٹیج آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں میرے نبی کی آمد مرحبا میرے آقا کی آمد مرحبا میرے عربی کی آمد مرحبا میرے لجپال کی آمد مرحبا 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 اس کے بعد دوسری پارٹی آئے گی جب یہ شعر ختم ہو گئے گھنٹہ لگے جو آدھا گھنٹہ لگے اس کے بعد فرید بزمی صاحب راجہ امتیاز صاحب رمی سکتی صاحب یہ بھی شبہ کی تشریف لائے ہیں ہمارے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں میں ان کو بھی اہل علاقہ کی جانب سے راجہ طارق سکتی صاحب کی جانب سے اسفر شاہ صاحب کی جانب سے پنڈال آنے پار خوش آمدید کہتا ہوں خطہ پٹھوار کی آن خطہ پٹھوار کی شان بہت بڑے شعر خان جو کہ ہماری سٹیج کی زینت بن چکے ہیں جناب محترم قاضی فرید صاحب ان کے ساتھ جناب ناصر وکی صاحب یہ بھی ہماری سٹیج کی زینت بن چکے ہیں ہم تمام آنے والے مذہب مہمانوں کو بزرگوں کو بھائیوں کو ننھے مننے بچوں کو جناب راجہ طارق ستی صاحب کی جانب سے تو سیف نثار صاحب جو کہ شاگرد ہیں جناب محترم قاضی فرید صاحب کے وہ بھی ہماری سٹیج پہ تشریف رکھتے ہیں ہم ان کو بھی طارق ستی صاحب کی جانب سے اسد شاہ صاحب کی جانب سے لراسم ستی صاحب کی جانب سے صدیق ستی صاحب کی جانب سے آصف ستی صاحب کی جانب سے انصر ستی صاحب کی جانب سے سٹیج جانے پر خوش آمدید کہتے ہیں مرحبا مرحبا میرے آقا کی آمد مرحبا میرے لجپال کی آمد مرحبا میرے عربی کی آمد مرحبا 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 لائٹ لانا تھا اتنی کرسی ایک رکھی تھی بیج ہے بڑا بیج ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان العزت للہ جمیع للہ العزت ولرسولہ وللمومنین صدق اللہ العظیم آج یہ برکتہ بری ساتھا بری رحمتہ بری محفل رسول اللہ کریم علیہ السلام نے میلاد پاک یہ مبارک کڑیاں یہ مبارک محفل اتھا جڑی حاضری ہے صرف سعادت حاصل کرنے واسطے کیونکہ تھوڑا جہا ٹائم ہونا ہے سارے بھائیاں اپنے اپنے محبت فل پیش کرنے ہونے اس طرح نہ تواتر نال کوئی بندہ گل نہیں بیان کر سکنا نہ سنائی سکنا کیونکہ ٹائم مختصر ہونا ہے بہرحال پھر بھی ساری محبت ہے جس طرح کے بھائی صاحب نے ذکر کیا ہے اج نے اس محفل نے موت میں جناب راجہ طارق ستی صاحب اور جناب قابل قدر سید اسد شاہ صاحب اور انہوں نے ساتھی انہیں سارے رل کے اہتمام کیا اللہ سارے کی اس نے
اجر عطا فرمائے ٹائم اور سارے میں گفتگو نہ کرنا صرف نقطہ دار اشارہ دار میں گل کرنا وہاں اے محفل کے لیے میلاد پاک ہے پیارے رسول علیہ السلام نا میلاد بہت بڑے عالم دین گزرے نے تقریبا کوئی 33 سال یعنی 33 سال قابل امام رہے نے علامہ ابن حجر مکی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے کتاب ہے نعمت کبرا اس نے بھی آپ نے میلاد اپنے حوالے نال تقریبا ساری کتاب میلاد نے حوالے نال لکھی ہے اور اس کتاب نے اختتامی اور آگے لکھا ہے نوٹ لکھا ہے نوٹ لکھا ہے تاکہ لکھا نہیں بھی جس بندے نہیں مننا اس کی ساری دنیا نے کتابیں پڑھ کے سناؤ اس کو نہیں مننا سمجھ گئے ہو صحابانیاں روایتاں اس میں موجود نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو سرکار علی پاک عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو کہ جس نے ایک روپیہ تک رسول کریم علیہ السلام نے معراج خرچ کیتا وہ اس بندے کو ہزار درجے بہتر ہے جس نے کچھ خرچ نہیں کیتا ایک صرف روایتی معاملہ نہیں ہے یہ بہت بڑی سعادت ہے اور جس انسان نے آقا علیہ السلام نے ذات کا درود پڑھیا اس لاشعوری طور سے پڑھیا یا شعور کی حضر کر کے پڑھیا ہر طریقے نال سعادت ہے اور ثواب ہے پیر بہو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ لکھیا سا کہ پڑھ پڑھ علم اشراف نہ تھی دے ساڑے بزرگ دوست جناب ملک جان محمد صاحب بیٹھے بہت سارے ساتھی ہیں نہ کدے کہ نہیں ہے تو پھر بہت سارے وچ نہیں جا سن میں سارے کو معذرت چاہتا ہوں اللہ سارے صحت یابی عطا کرے میں صرف ایک نقطے کی گل کرنا چاہنا کہ ایمان کی چیز ہے پڑھ پڑھ علم اشراف نہ تھی دے جیڑے اصل کمینے ہو پتل مول نہ سونا بڑھتا پاویں جڑیے لکھ نگینے ہو شوم یارو کدی سکی نہیں ہوتا پاویں اوڑ لکھ خزینے ہو عشق باج نجات نہ باو پاویں مریے وچ مدینے ہو سمجھ گئے ہو رسول اللہ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب تک عشق نہیں ہے محبت نہیں ہے مدینے جی مری جاؤ بابے جی دی سنن دے مطابق اس دی کامیابی کوئی نہیں تے اللہ تساں جی بھی کی سارے دی توفیق دے اپنے پیارے رسول علیہ السلام دی ذات نال محبت کریا ہے تے محبت دی تشریح کرا تے بہت سارا ٹائم چاہیے نا تے اس واسطے میں پھر شروع کرسا سب تو پہلا بڑا معروف شعر میں بابے ہدایت اللہ سرکار نے پڑھنا ہونا آپ نے لکھیا ہے تیرا ایک فضل دردار میں ہوں فضل کرکار میں ہوں تجدو چار کٹے ادرائی تینو واسطہ تیرے جینا آئے آئے سورت کرنا بہت زمین I'm sorry.
I'm
قائم صاحب نے میسر وکلی دراساں میں سرکار کا پرسا شید آپ نے تشریف میں اندر منگا خیر اللہ منگا خیر اللہ پامی خیر اللہ میری خیر اللہ تیری خیر اللہ کیا بات ہے صوفی نے گلا نہ اپنے نام ہے رسول پاک علیہ السلام نے شان مطہرہ دے وچ آپ نے فرمایا سرکار نے حدیث قدسی آن اول ما خلق اللہ نورہی ومن نورہی خلق جمیع الکائنات میرے کریم آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے میرے اللہ نے میرے نور کو تخلیق فرمایا اور میرے نور کو ساری کائنات میں پیدا فرمایا بڑے خوش نصیب آسان سارا ہی کچھ کرنے کے باوجود پھر بھی بچ جانے ہیں شاہ صاحب نے لکھا ہے یہ عربی بول بچپان کریم سجدہ I'm
زهرة بابا يا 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 بابا ي
اس وقت تک وہ یہ نہ سمجھے کہ
جڑا کوئی سرکار کا ذکر کرتا ہے وہ اہل تشیع ہے اہل تشیع کا کوئی ٹھیکا نہیں ہے یہ پورے جہان کا ٹھیکا ہے جڑا علی علی نہ کرے وہ ولی نہیں ہو سکتا یہ میں نہیں کہتا سارے صوفی آکھنے ہیں اس واسطے اللہ میرا قبول فرمایا اپنی تعریف بھی اپنے محبوب علیہ السلام کی تعریف بھی اپنے پیارے کی تعریف بھی شاہ صاحب اسد شاہ صاحب راجہ تارک سدی صاحب ساتھی بابا جان محمد صاحب حاجی زین صاحب شاعر نے لکھا ہے I'm gonna go to the
I'm
سوني لابد من